ਬਾਹਰ ਹੀ ਫਿਰਨ ਡਏ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਜਿੰਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਨੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ही लभणगे। अंदर जाओ तो मैंने एक जगह बात बयान की तो बाद में हम बैठे जाके तो साहब ये तो खवारज की निशानी है कि वो बड़ा कुरान पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके सीने से नीचे नहीं। मैंने कहा ठीक है यार, ये खवारज की निशानी है कि बड़ा कुरान पढ़ेंगे, लेकिन अहले सुन्नत की निशानी तो नहीं ना, ये पढ़ेंगे ही नहीं। ये भी कहीं नहीं लिखा कि अहले सुन्नत। हुजूर गौसे पाक हजरत सारी रात एक कुरान खत्म किया करते थे, क्या वो अहले सुन्नत नहीं थे? हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हर रात एक कुरान खत्म किया करते थे, वो अहले सुन्नत नहीं है। कुरान कदी कदी उथे खोल के ना तो हुजूर ने अर्ज करया करो कि तो ये हजरत ने बड़ी खूबसूरत किताब लिखी हजरत, जिसका नाम है मदीनतुर रसूल। उसमें हजरत ने लिखा है कि आपके कोई वो मुरीद थे जिनका मेरा हाजी इस्माइल नाम आपने लिखा है। वो कहते हैं कि वो गए उधर। हजरत जी बाबियो जेड़े साडे ने किते भी नहीं जाते रहन दे, टेंशन ना लो। वो उन्होंने लिखा है कि वो हज कर लिया, हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। तो लेकिन पुत्र उनके हज उमरे या उनके मदीना पाक जाने और आपके और मेरे में तो बड़ा फर्क। सानू तो पुत्र फोन लै दे गया ना, अही तो हुण मेरा हाल फोन तो बगैर सिर्फ लैटरीन ही जान रहे हैं, बाकी कोई काम फोन तो बगैर करते असी। जी उमरा विद फोन, मदीना पाक गए विद फोन। पहले चक्कर में अम्मी को फोन, दूसरे चक्कर में बच्चों की अम्मी को फोन, तीसरे चक्कर में अपने भाई को फोन, चौथे चक्कर में बच्चों की अम्मी के भाई को फोन। वो अरे साहब मैं अक्सर कहता हूँ कि आपके दरवाजे पे दस्तक हो, आप दरवाज़ा खोलने को आपका संगी बेली खड़ा हो, आप उससे पूछे भाई किवें, तो कि यार अज मिलन नूं बड़ा दिल करदा है, बेटा सिर्फ तेनू मिलन। आप कहें नहीं को काम होना, नहीं सिर्फ तेनू मिलना। कितनी खुशी होगी सिर्फ उनके इस जुमले से कि सिर्फ तेनू मिलना। अच्छा आपने उसको बिठा लिया और सिर्फ उसके इस जुमले की वजह से कि तेनू मिलन आया, आपने कुछ लवाजमात का भी एक्स्ट्रा इस्तेमाल किया, भाई मैनू मिलन आया। अच्छा अब आप उसके पास बैठे हैं, वो कभी किसी को फोन, फिर कभी किसी को फोन, फिर कभी किसी को फोन, तो आखिर आपने बोल ही पढ़ना भाजी तुसी तो कहते हो तेनों मिलना है। हो सकता है हजरत सहने हरम में हमें भी आवाज आती हो, बंदे आ मिलन ते सानू आया। हो सकता है सहने हरम में ये आवाज हमें भी आती हो कि बंदे आ मिलन ते सानू आया। कदी किसी ने फोन तो कदी किसी ने, लेकिन लोग के पुत्र हमारे पास वो कान ही नहीं है कि हम ये आवाज सुन सके। हमें भी पक्की बात है ये आवाज आती होगी कि बंदे आ मिलन ते सानू आया, क्योंकि बखौल इकबाल हमारे पास ये कान है। ये लिखा है ना हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह को गिट्टे में दर्द थी, तो आपने ना कुरान पाक की को आयत पढ़ के ना वो आपने दम किया अपने गिट्टे पे ना, आपने फूक मारी तो आवाज आती है, ओ जुनैद होश कर, हूं साडा नाम अपने पैर उत्ते भी पड़ेगा, साडा नाम अपने पैर उत्ते भी पड़ेगा। तो आवाज तो फिर हजरत साहब दोस्तों को तो इकबाल ने कहा था ना, क्या खबर तुझको कि है ये राज क्या, दोस्त क्या दोस्त की आवाज क्या। आवाज तो हमें भी आती होगी कि बंदे आया तो साढ़े को 2.5 लाख लाया ही 3 लाख लाए, सारा नखरा मका छड़े, कोई खुशबू भी नहीं लाई तू साढ़े वास्ते, ते फोन फिर पिछे मलाई बैठा। जे तेनू एडे ही प्यारे ने ते आया कानू दैत उन्हां कोल ही रहना सी, अम्मी कर रहिंदा या जाने दी अम्मी कर रहिंदा, साढ़े को की लेना है, साढ़े को आके भी साडा कोई नहीं तू है। क्या हमारे उम्रे और क्या हमारे हज और क्या हमारा मस्जिद नबवी शरीफ। आवाज पक्की बात है हजरत आती हो, लेकिन सुनने के लिए हमारे पास वो कान इसलिए पुत्र जिदू किते अल्लाह लै जाए उदे हुई उत्थे जाके उदे हुई जे पुत्र एडे ही अम्मी ना तेन प्यार है कि उत्थे भी तेन अम्मी याद आई, अम्मी कल ही रहना सी, उत्ते की लैन तुर गए। थोड़ा सा तो आगे बढ़ो यारा, वड्डिया ने तो बड़ा बड़ा कुछ कर छड़े। हजरत बायजीद रहमतुल्लाहि तआला अलैह के लिए लिखा है, आपके गुलाम है जैद, आप फरमाते मैंने 20 साल हजरत बायजीद की खिदमत, कहते जिस दिन पहले रोज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ आपने बुलवा के मुझसे मेरा नाम पूछा, भाई तेरा नाम की है,
کہتے میں نے عرض کی حضور میرا نام زید ہے. فرمانے لگے اگر تجھے کسی خدمت کے لیے بلوانا ہو تو نام تو پتا ہو نا، اس لیے پوچھا ہے. کہتے دن گزر گیا، رات گزر گئی، اگلی صبح پھر بلا کے کہتے ہیں بھائی تیرا نام کی؟ کہتے میں عرض کی تھی حضور زید. پھر وہی بات ہوئی. کہتے دن گزر گیا، رات گزر گئی، پھر اگلی صبح کہتے ہیں بھائی تیرا نام کی؟ کہتے میں عرض کی حضور زید. کہتے 20 سال انج لگے. روز صبح نہ پوچھ دے پھر بول دیں، روز صبح نہ پوچھ دے. چل آگے روز صبح نام پوچھتے اور پھر بھول جاتے. کہتے میرے دل میں اس بات سے یہ خیال آیا کہ لگتا ہے کہ حضرت میرے تو راضی نہیں. بھائی 20 سال ہو گئے نام نہیں یاد ہوا. کہتے میں حاضر ہوا اور میں نے ہاتھ جوڑے. میں نے اس کی حضور کیا آپ مجھ سے خوش نہیں؟ فرمانے لگے نہیں خوش ہوں. کیا حضور آپ کو میری خدمت پسند نہیں آئی؟ فرمانے لگے نہیں پسند. کہتے میں آگے سارے انگوا اللہ برکت دے. تو کہتے میں نے عرض کی حضور 20 سال ہو گئے آپ کو میرا نام نہیں یاد ہوا، اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ آپ مجھ سے خوش نہیں، آپ مجھ سے راضی نہیں. تو کہتے حضرت بایزید بھی رو پڑے اور فرمانے لگے بات خوشی یا ناراضگی کی نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ جب سے میں نے اس کا نام یاد کیا ہے مجھے سارے بھول گئے ہیں. لیکن پتر اسی ہوا کہ سانو اتھے جا کے بھی وہ نام یاد آئیں دے پیچھے کالا ملائیاں ہوندی ہیں نا، کدی کسے نو تے کدی کسے نو. پتر اگر کسی کو حرم دیکھنے کا شوق ہو تو اس کو کوئی چینل لا دے دیکھ لے. میں جنہاں دے کول آیا مینوں کوئی انہوں نہ ول دھیان کرن دے. اگر کسی کو مسجد نبوی شریف دیکھنے کا شوق ہے تو اس کو کوئی چینل لگا دیکھ لے. بھئی میں جنہاں دے کول آیا ہوں ولو انہم ظلموا انفسہم فاستغفر اللہ واستغفر لهم الرسول. کہ منوں راضی کرن دے رسول پاک منوں کو رضی پیش کرن دے حضور منوں اللہ کو معافی لے کے دے. فون پھاڑ کے بھی کدی معافی منگی گئی ہے. اس لیے پتر ہمارے پاس فون ہی رہ گیا، باقی ہمارے پاس کچھ بھی رہا نہیں رہا. وہ ان کے جی عمرے تھے اور ان کے حج تھے جی پاک لوگوں کے. وہ کہتے ہیں وہ حج کر لیا. میں ادھر بھی آ گیا. میں کہتے ہیں وہ مدینہ پاک حاضری تھی اور کہتے ہیں بالکل مسجد نبی شریف کے بالکل قریب ہی ہمارا ہوٹل. کہتے ہیں ہم اپنے کمرے میں بیٹھے، وہ جو حاجی صاحب ہیں کھانا کھا رہے تھے، دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا. کہتے ہیں کہ بلی اندر آ گئی. کہتے ہیں ہم بڑے خوش ہوئے، حضور کے شہر مبارک کی بلی. کہتے ہیں ہم نے لاڈیاں کی اس سے اور اس وقت تو کچھ سمجھ نہیں آئی، لیکن جو روٹی کھا رہے تھے نا ایک نوالا توڑا اور اس بلی کو پیش کر دیا، اس نے کھا لیا. کہتے اگلے روز وہ پھر آئی، تیسرے دن پھر آئی، چوتھے دن پھر آئی، پانچویں دن پھر آئی. وہ کہتے ہمارے کمرے میں نا پاکستان سے آئی ایک سیاسی شخصیت بھی ٹھہری تھی اور وہ مدینہ پاک کی بلی سے جی لگا بیٹھے اور فیصلہ کیا کہ جاتے ہوئے بلی ساتھ لے کے جانی. سعودی حکومت سے اجازت مانگی، انہوں نے بھی دے دی. پی آئی اے سے کاغذی کارروائی مکمل ہو گئی. ایک پنجرہ بنوایا اس کے لیے بڑا نرم و نازک سا کہ بلی کو تکلیف نہ ہو، شہر محبوب پاک کی بلی. وہ کہتے جس دن صبح روانگی تھی نا، رات کو جب سوئے نا یہ 2 آنکھیں بند ہوئی اور اندر کی کھل گئی. اور پتر یاد رکھی اندر دی ادو ہی کھل دی دے جدو ہے 2 حرام تے بند نہیں. جتنی دیر تک یہ حرام پہ بند نہیں ہوگی اندر کی کھلے گی نہیں. یہ 2 بند ہوئی اندر کی کھل گئی. دیکھتے کیا ہیں کہ نبی علیہ السلام کی پاک بارگاہ میں حاضری ہے اور آپ جو فرما رہے ہیں اس کا مفہوم حاجی جیسے تو خیریت سے آیا تھا تیرا اللہ تجھے لے بھی جائے، لیکن بس اتنا کرنا ہماری بلی نہ لے کے جانا. وہ منظورہ مشاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا ہے کہ وہ حاجی آگے سے عرض کرتا ہے سونے محبوب مجھے اجازت دے کہ میں بلی لے جاؤں. تو آگے سے محبوب پاک فرماتے ہیں حاجی تجھے کیسے اجازت دوں، کتنی راتیں گزر گئیں، بلی ساری رات باہر بیٹھی روتی رہتی ہے اور ساتھ عرض کرتی رہتی ہے محبوب مدد فرمائے نہیں تو مدینہ چھوٹ جائے گا. اللہ حضرت صاحب ادھر تو ان کی بھی سنی جائے تیری نہیں سنی جائے گی. لیکن ایسا روندا کون ہے وہ بھی تو نام سنا. یہ رونا شونا امت سے چھن گیا. میں اکثر کہتا ہوں میرا بچپن تھا اور ہمارے محلے میں بابا جی رمضان میں جگانے آیا کرتے تھے. کوئی ٹول نہیں، کوئی پیپا نہیں، کوئی ڈیک نہیں، لیکن پتہ نہیں سارا کچھ اس کے گلے میں فٹ تھا.
بالکل جدھر سے گزرتے تھے، سردیوں کا رمضان تھا، حضرت بابا ٹھائی جاندہ تھی سارے اندر، اور میرا دل کہتا تھا کہ وہ بابا خود نہیں آتا تھا، اس کو کسی نے بھیجا تھا، جا امت ایک سبق بھول گئی، امت نو یاد کروا گیا۔ اور پتہ ہے حضرت وہ کیا پڑھ کے جگایا کرتے تھے، اوہ اوہ، جاگ فقیرا جاگ ویلا سرگیدہ، پتر یہی تو آپ کے اور میرے لیے سسٹم بنایا گیا نا کہ 1 بجے تک 2 بجے تک جاگو، تے جدو جاگن دا صحیح ٹائم ہے ادو سوئیو۔ حضرت صاحب تشریف فرمائیں، اللہ پاک اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پہ جلوہ گر ہوتی ہیں اپنی شان کے مطابق، اور پھر آوازیں کیا آتی ہیں، ایوہ السائل، ہے کوئی منگن والا؟ سارے منگن والے ستے پئے جنہوں نے سویرے کدی کسی دا بوا کھڑکانا ہے، کدی کسی وکیل کل، کدی کسی ڈاکٹر کل، کدی کسی MNA کل، کدی کسی MP کل، کدی کسی چودھری کل، کدی کسی چیئرمین کل، کدی کسی وائس چیئرمین کل، کدی کسی جنرل کونسلر کل، سارے ستے پئے اور آوازیں کیا آ رہی ہیں، ایوہ السائل، ہے کوئی منگن والا؟ کتھے نے بے اولاد؟ کتھے نے مقروض؟ کتھے نے جنہاں کل اپنا گھر نہیں؟ کتھے نے جڑے پتر دی طلب رکھ دے نے؟ کتھے نے جڑے کہندے نے پتراں تے دھیاں دا ویاہ ہو جائے؟ کتھے نے سارے؟ ایوہ السائر، مفہوم ہے، سارا کچھ اس میں آ گیا، لیکن کی یہ سارے ہی ستے ہیں، سارے آپ آوازیں، ایوہ السائر، ہے کوئی منگن والا؟ لیکن سارے سیرے جا کے حضرت پہ بواں کھڑکاواں گے۔ اسی لیے تو میاں محمد بخش صاحب نے کہا تھا، مانگت کولو منگن والا تے رہندا ہمیشہ خالی، اوے اس کی دینا دان محمد جیڑا آپ سوالی۔ سارا دن جا لوکاں دے بوئے کھڑکا دیا، لیکن جڑا ویلا ہے حضرت صاحب ادو سارے۔ میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں حضرت صاحب، 5 بج کے تو میرے خیال سے کوئی 15-16 پہ طلوع آفتاب ہے آج کل، 5:50 ٹھیک ہے، میں یہ بھی 1 مہینہ بچیں گے، 5:50 پہ طلوع آفتاب۔ میں کہتا ہوں جی اس وقت پاکستان میں سب سے مضبوط ترین قلم میاں محمد شہباز شریف کا ہے، ٹھیک ہے، چلو حقیقت جو بھی انہوں رہن دے، انج حضرت انج کاغذاں وچ سارے نالوں مضبوط پین اس ٹائم ادا ہے حضرت۔ میں کہتا ہوں حضرت 3 بجے شہباز شریف حضرت میرے بوئے آ جائے تو بوا کھڑکا کے بار بار کہ سلیمان کی چاہیے، اور سلیمان ستا پہ ہے، سارا محلہ باہر آ گیا، وہ شہباز شریف پرائم منسٹر آف پاکستان، وہی مصباحی صاحب کی کر دے ستے پے ہیں جی۔ 5:50 تک حضرت وہ میرے بوئے تے کھلو کے، تو میں حضرت 7:15 بجے 7:30 منہ سالا منہ لے کے باہر آ گیا، دہی لین چلا میں، تو ویکھیا کہ سارا محلہ باہر کھلوتا ہے، میں وہ کی ہویا؟ سارے کہن سانو پوچھن دے کی ہویا، اور بے وقوفا تینوں کی ہویا؟ میں کی وہ 3 بجے شہباز شریف آ گیا، تے 5:50 تک پاکستان دا سب تو مضبوط ترین پہنے جی دیکھو وہ وازہ مار مار کے اندر یا مصباحی صاحب کی چاہیے؟ سچ دسی ہو گئے، جنی دیر جیوندہ رہاں گا دکھ رہے گا کہ نہیں رہے گا؟ گڈا گولڈن چانس پرائم منسٹر آف پاکستان میرے بوئے آیا، تو میں اللہ بہت کچھ ہے جو میاں محمد شہباز شریف صاحب دے سکتے، پھر بھی دکھ رہے گا میرے ساتھ۔ تو میں کہنا ایک باری حضرت جے چانس لنگ جے تے ساری زندگی دکھ رہے سی، ہر رات چانس ضائع کرنے حضرت۔ اللہ او ذات الوازاں آندی نے جیڑی سارا کچھ ہی دے سکتی ہے، لیکن کی ستے۔ اسی لیے کسی نے کہا تھا رات کے پچھلے حصے میں ایک دولت بڑھتی رہتی ہے، جو جاگتا ہے وہ پاتا ہے، جو سوتا ہے وہ کھوتا ہے۔ اسی ایسے نہیں کھوتے ہیں کیونکہ سارا دن جا لوکاں دے بوئے کھڑکاواں گے، لیکن اس ٹائم تو ایسا وہ امت کو ایک سبق یاد کروانے کیا
ਜਾਗ ਫਕੀਰਾ ਜਾਗ ਵੇਲਾ ਸਰਗੀ ਦਾ, ਜਾਗ ਫਕੀਰਾ ਜਾਗ ਵੇਲਾ ਸਰਗੀ ਦਾ, ਖੁੱਲਾ ਹੀ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦਾ। उठो और पुत्र अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ आओ। और पुत्र जिन्ने बच्चे मेरे बैठे हो पक्के हो जाओ, उन्हें जाना कोई पुत्र वीजा शीजा नहीं है, जुत्ती दी नोक ते रखना है। और की कहना है, उन्हें जाना, उन्हें जाना। कोई पुत्र चिट्टी चमड़ी नहीं है। जे कदी किसी चिट्टी चमड़ी वाल ख्याल टुर भी जाए तो फिर मेर अली शाह दा शेर याद कर लियो, मुख चंद बदर शाह शानी हुंदा ना, बंदा ही है ना जी, किसे वेले पुत्र हो जाता है तो फिर याद करना है, मुख चंद बदर शाह शानी, मत्थे चमके लाट नूरानी, काली जुल्फ ते अख मस्तानी, मखमूर रखी हैं मद भरियां। हुंदा ना पुत्र किसे वेले हो ही जाता, फौरन शेर याद कर ले, लब्बां सुरखा खां के लाल यमन। इत्थे पुत्र बुलियां लाल करन दी बीबियां सुर्खियां लांदियां ने, लेकिन उत्थे अल्लाह मेरे अली शाह फरमांदे ने, लब्बां सुरखा खां के लाल यमन, चिट्टे दंद मोती दियां हैन कलियां। हाय हुंदा किसे वेले बंदा ही है ना, किसे वेले ध्यान टुर ही जांदा, लेकिन फिर इस पासे खामाए कुदरत का हुस्न, दस्तकारी वाह वाह, तस्वीर क्या ही अपने प्यारे की सवारी वाह वाह, अजे तू मेरा महबूब नहीं डिठा, निन्नू वेख के चन शर्मावे, बिजली डरदी लिश्क न मारे, मतां बेहद भी हो जावे। खोल दे वन जे वल जुल्फां दे, खोल दे वन जे वल जुल्फां दे, राही राह भुलावे, रख देवण जी हथ फुलां च, हथ फुलां दा मान वधावे, आज़म एडा सोहना माही सानू किधरे नजर ना आवे। बेटा वफा करना है, वफा करना। पुत्र उन्होंने सारा कुछ कुर्बान कर चढ़िया, लेकिन वफा की थी। तेरा मेरा यही इम्तिहान ही, इत्थे कोई कंप्रोमाइज नहीं। अल्लाह करे पुत्र ये शेर साड़ी रूह और साढ़े दिल च उतर जाए, जड़ा शेर बाबा जी उम्मत नू दे गए हैं। उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें जाना। पुत्र देखो ना, ये